السلام عليكم ورحمة الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسول. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدنی علما، رب زدنی علما، رب زدنی علما، آمین یا رب العالمین. ہر قسم کی تعریف اور شکر اللہ رب العزت کے لیے لائق اور زیبا ہے، جو ساری کائنات کا ایک و تنہا خالق، مالک، مربی اور منتظم ہے. درود و سلام ہو انبیاء اکرام پر، خصوصاً نبی مکرم رحمت للعالمین امام الانبیاء محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کے اصحاب پر. معزز سامعین، آج انشاءاللہ سورہ یوسف کی آیت نمبر 30 سے کلاس رہے گی. لفظی ترجمے کے اوپر غور کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اے اللہ، ہم تیری پناہ میں آتے ہیں شیطان سے. اے اللہ، شیطان کے مکر و فریب سے ہمیں بچا لے، کہ وہ تیرے کلام سے، تیرے دین سے ہمیں دور کر دے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام کے ساتھ جو بڑا مہربان اور بار بار رحم فرمانے والا ہے. لفظی ترجمے کے اوپر غور کریں. آیت نمبر 30 سورہ یوسف. وقالا، اور کہا، نسبتن، عورتوں نے، فی المدینتی، شہر میں، شہر کی عورتوں نے، مدینہ یعنی شہر، امرأتو، عورت، عزیزی، عزیز کی، تراویدو، اور پھسلاتی ہے، فتحہ، اپنے غلام کو، النفس ہی، اس کی نفس سے، اپنے غلام کو اس کی نفس سے پھسلاتی ہے، قد، تحقیق، شغافہا، وہ اس کے دل میں داخل ہو گئی ہے، حبا، محبت کی روح سے، یعنی اس کی محبت، یوسف علیہ السلام کی محبت اس کے دل میں راسخ ہو گئی ہے، رچ بس گئی ہے. اِنَّا، بے شک ہم، لنراہا، البتہ ہم دیکھتے ہیں اسے، فی ضلال مبین، گمراہی میں، کھلم کھلا، تو ہم اسے گمراہی میں دیکھتے ہیں. یہ مصر کی خواتین آپس میں باتیں کرنے لگیں. فلما، تو جب، سمعت اس نے سنا، بمکرہن، مکر ان عورتوں کا، ارسلت، اس نے بھیجا، الیہن، ان کے طرف، یعنی ان عورتوں کے طرف ایک قاصد بھیجا، انہیں دعوت دی، دعوت نامہ بھیجا، وآتدت، اور تیار کیا، لہن، ان کے لیے، متکئن، مسندی، وآتت، اور دی، کل، ہر، واحدت، ایک عورت کو، منہن، ان میں سے، سکین، ایک چھری، وقالتی، اور کہنے لگی، اخرج، نکل آ، مطلب یوسف علیہ السلام کو کہتی ہیں کہ اب نکل آئیے، علیہن، ان پر، یعنی ان کے سامنے سے نکل جائے. فلما، تو جب، رأینہو، ان عورتوں نے دیکھا اسے، اکبرنہو، مرغوب ہو گئیں ان سے، فقطعنا، اور کاٹ لیے، ایدیہن، ہاتھ اپنے، وقلنا، اور وہ کہنے لگی، حشا للہ، حشا اللہ، ما نہیں ہے، حاذا، یہ، بشر، کوئی انسان، یعنی آپ کے حسن و جمال کو اور آپ کے عمل کو دیکھ کر کے وہ کہنے لگی کہ یہ انسان نہیں ہے. ان حاذا، نہیں ہے، حاذا، یہ، الا، مگر، ملکن، فرشتہ، کریم، معزز، یہ معزز فرشتہ ہے. آئے تفسیر کی طرف. پچھلی کلاس میں ہم نے دیکھا کہ یوسف علیہ السلام جب اپنی جوانی کو پہنچے، اللہ رب العزت نے بے انتہا آپ کو حسن سے نوازا تھا. جس طرح آپ کا جسم خوبصورت تھا، اسی طرح آپ کی روح بھی بہت خوبصورت تھی، یعنی آپ اخلاقی اعتبار سے بھی بہت زیادہ حسین تھے اور جسمی اعتبار سے بھی بہت زیادہ حسین تھے. جس گھر میں آپ رہتے تھے، یعنی عزیز مصر کی بیوی آپ کو مائل کرنے لگی گناہ کی طرف، اللہ کی نافرمانی کی طرف، بدکاری کی طرف، لیکن انہوں نے اس برائی سے بچنے کے لیے اللہ کی پناہ مانگی اور وہاں سے نکلے بار بار کوشش کر کے، یہاں تک کہ اس زبردستی میں یوسف علیہ السلام کی قمیض تک پھٹی، جو آپ کی بے گناہی کا ثبوت بنی اس وقت، کہ اگر یوسف علیہ السلام زبردستی کرتے تو قمیض سامنے سے پھٹتی، کیونکہ یوسف علیہ السلام زبردستی نہیں کر رہے تھے، آپ بھاگ رہے تھے اس عورت سے، تو اس نے آپ کو اپنے طرف مائل کرنے کے لیے پہلے تو اپنی زبان کے ذریعے سے، اپنی اداؤں کے اور اپنے اور بھی دوسری چالوں کے ذریعے سے پھسلانے کی کوشش کی. جب دیکھی کہ نہیں بات بنی اور یوسف بھاگ رہے تو پیچھے سے پکڑ کر کے کھینچنے کی کوشش کری، جس سے آپ کی قمیض پیچھے سے پھٹ گئی. اسی دوران عزیز مصر دروازے تک پہنچ گیا اور اس نے پوری بات یوسف علیہ السلام کے اوپر ڈال دی کہ یہی آپ کی بیوی کے اوپر غلط نظر رکھتا ہے،
اور اس کی سزا کیا ہو کہ اسے سخت سزا دی جائے، اسے ذلت کی مار ماری جائے، یا پھر اسے قید خانے میں ڈال دیا جائے۔ لیکن یوسف علیہ السلام نے اپنی بے گناہی کو سامنے رکھا، یعنی اپنی بات کو رکھی انہوں نے کہ میں نے غلطی نہیں کی ہے، اسی نے مجھے فسلانے کی کوشش کی تھی، اسی نے مجھے بہکانے کی کوشش کی تھی۔ اور عزیز مصر، یعنی عزیز مصر کی بیوی کے گھرانے سے ایک گواہ نے اپنی ایک بات رکھی کہ اگر، جیسے یہ کہہ رہی ہے کہ یہ زبردستی کر رہے تھے اور یوسف کہہ رہے ہیں کہ یہ زبردستی کر رہی تھی، تو فیصلہ کمی سے ہی ہوگا کہ اگر سامنے سے پھٹی ہے تو یہ غلط ہے، اور اگر پیچھے سے پھٹی ہے تو یہ عورت غلط ہے۔ ایسے ہی ہوا، قمیص پیچھے سے پھٹی ہوئی نکلی، اور جب ثبوت سامنے آ گئے تو عزیز مصر کی تکلیف ان الفاظوں سے پتہ چلی کہ انہوں نے ساری عورتوں کے اوپر سے اپنے یقین کو ہٹا دیا اور کہا کہ تم عورتوں کے اندر ہی یہ چیزیں ہوتی ہیں، یعنی ساری عورتوں کو انہوں نے اس میں شامل کیا، حالانکہ ساری عورتوں کو شامل نہیں کرنا چاہیے تھا۔ لیکن جب کسی سے اس طریقے کی تکلیف پہنچتی ہے، عورت کو بھی جب مرد سے اس طریقے کی تکلیف پہنچتی ہے، تو عورتیں بھی سارے مردوں سے اپنے یقین کو ہٹا لیتی ہیں۔ بعض دفعہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب کوئی شخص کسی عورت کو طلاق دیتا ہے بغیر اس کی غلطی کے، تو عورتیں اس حد تک مرد ذات سے ہی نفرت کرنے لگتی ہیں کہ سارے اور مرد انہیں غلط نظر آنے لگتے ہیں۔ تو بہرحال ایک سخت تکلیف اسے پہنچی، یوسف علیہ السلام کو کہا کہ اے یوسف، اس بات سے درگزر کیجیے، یعنی اس بات کو جانے دیجیے، آپ اس بات کو یہیں پہ ہم ختم کرتے ہیں۔ اور بیوی سے کہا، تو اپنے گناہ کی بخشش مانگ، بے شک تو ہی خطا کاروں میں سے ہے۔ تو گناہ کی بخشش مانگنے کا اس نے کہا، اور کہا کہ تو ہی خطا کار ہے۔ عزیز مصر نے یہ تو کہا کہ اس بات کو یہیں جانے دو، لیکن یہ ایسی بدترین عمل ہے جو چھپتا نہیں ہے۔ آخر کار یہ مصر کے اندر پھیل گیا، اور مصر کی سردار کی عورتوں نے آپس میں باتیں بنانا شروع کر دی، جس کا ذکر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آیت نمبر 30 کے اندر کہا، اور شہر کی عورتیں کہنے لگیں کہ عزیز کی بیوی اپنے غلام کو اس کے جی سے پھسلاتی ہے، یعنی یہ حقارت کے انداز سے کہتی ہیں کہ اسے کوئی اور نہیں ملا، عزیز مصر کی بیوی کو اور کوئی نہیں ملا، ایک غلام ہی ملا تھا اس کو، یعنی یہ عمل اس کا صحیح ہوتا اگر وہ غلام نہ ہوتے تو۔ تو اس سے ان عورتوں کی بھی سوچ پتہ چل رہی ہے جو آگے آ کر کے اور کھلے گی۔ اور شہر کی عورتیں کہنے لگی کہ عزیز کی بیوی اپنے غلام کو اس کے جی سے پھسلاتی ہے۔ تو جی سے پھسلانا، کسی کو غلطی کے طرف مائل کرنا، امپریس کرنا، آگے اس کے تعلق سے ہم پڑھیں گے۔ اس کے دل میں یوسف کی محبت گھر کر گئی ہے، رچ بس گئی ہے اس کی محبت، بے شک ہم اسے کھلی گمراہی میں دیکھتے ہیں، ہم اس عورت کو کھلی گمراہی کے اندر دیکھتے ہیں۔ اس آیت سے چند باتیں پتہ چلیں۔ پہلا، معاشرے میں یعنی مصر میں یہ بات پھیل گئی، یعنی مشک جو ہوتی ہے، خوشبو ہو یا بدبو ہو، یہ چھپتی نہیں ہے۔ اس برائی کو کرتے ہوئے لوگوں کی نظروں سے بچ پانا، بے عزت ہونا، ذلیل ہونا بہت مشکل ہے۔ یہ ایک ایسا بدترین عمل ہے کہ جس میں ذلت اور رسوائی ضرور ہاتھ آئے گی۔ اللہ رب العزت ہم سب کو محفوظ رکھے۔ دوسری بات یہ پتہ چلی کہ خصوصاً مصر کے سرداروں اور عمرہ کی بیویاں تھیں، یعنی بڑے گھروں کی عورتیں تھیں، جو آپس میں اس طریقے کی باتیں کر رہی تھیں۔ تیسری بات یہ پتہ چلی کہ کہنے لگی کہ یہ صریح گمراہی میں ہے کہ وہ اپنے غلام سے اس قدر محبت کرنے لگی ہے، اس سے برائی کرنا چاہتی ہے، محبت نے اس کو دیوانہ کر دیا ہے۔ چوتھی بات یہ پتہ چلی، محمد بن اسحاق نے لکھا ہے کہ عورتوں نے یوسف علیہ السلام کو حسن و جمال کے بارے میں سن رکھا تھا، یعنی مصر کی عورتوں نے یوسف علیہ السلام کی خوبصورتی کے بارے میں سن رکھا تھا، اور یہ آپ کا دیدار کرنا چاہتی تھی، اور یہ بات انہوں نے آپ کے دیدار کے لیے حربے کے طور پر استعمال کیا تھا، یعنی ایک ہتھیار کے طور پر استعمال کیا تھا کہ اگر ہم ایسا کہیں گے تو عزیز مصر کی بیوی جو ہے وہ ہمیں یوسف کا دیدار کرائے گی۔ ایک رائے یہ بھی ہے۔ اس بات سے کیا نصیحت ملتی ہے، اور یا گنہگار لوگوں کی کیا خصلت پتہ چلتی؟ جیسے یہ خاتون جو تھی، یہ گناہ کی طرف آمادہ کر رہی تھی، تو گنہگار لوگوں کی جو خصلت پتہ چلی، نمبر ایک، مخالف جنس کے دل کو پھسلانا، مخالف جنس کے دل کو پھسلانا، جیسے مرد عورت کے دل کو مائل کرے اپنے طرف کیونکہ مخالف جنس ہے، یا عورت کسی مرد کو اپنے طرف مائل کرے بدکاری کے لیے، برائی کے لیے، چھپی دوستی کے لیے، کبھی کپڑے کے ذریعے سے، کبھی میک اپ کے ذریعے سے، کبھی خوشبو کے ذریعے سے، کبھی باتوں کے جال سے، کبھی جھوٹے وعدے وغیرہ کر کے، جھوٹی تعریف کرنا،
مردوں کے اندر، خاص طور پر عورتوں کو مائل کرنے کے لیے ان کا یہ بڑا حربہ ہوتا ہے کہ عورتوں کی تعریف کرنا، اور عورتوں کو تعریف سننا بہت اچھا لگتا ہے، مردوں کو بھی لگتا ہے خیر، اور لڑکی جیسی مردوں سے تعریف سنتی ہے تو پھر اسے یہ فیلنگ آنے لگتی ہے کہ میرے ماں باپ نے تو کبھی مجھے سمجھا ہی نہیں، میں اس قابل تھی، مجھے تو بس اسی نے سمجھا ہے اور یہی میری قدر کرنے والا ہے، اس سے بہتر اور کوئی نہیں ہو سکتا، اور بس وہ اس کے اس طریقے کے جال میں آنا اور اس کی باتوں میں آنا شروع کر دیتی ہیں۔ تو یہ گمراہ لوگوں کی یہ خصلت ہے، اللہ رب العزت ہم سب کو بچائے کہ مخالف جنس یعنی مرد عورت کے لیے اور عورت مرد کے لیے دل کو فسلاتی ہے، اس کے دل کو فسلاتی ہے۔ جب بھی ہم میک اپ کریں یا اچھے کپڑے پہنیں، یا مرد ہو یا عورت ہو، اس میں ہم اپنے آپ کو ٹٹول کر کے دیکھیں کہ یہ ہم کر کیوں رہے، اپنے شوہر کے لیے تو کبھی ایسے بننا اور سنورنا نہیں کرتے۔ ہم خود اپنا محاسبہ کریں کہ ہم کدھر ہیں۔ یوسف علیہ السلام کا واقعہ ہمیں کئی چیزیں سکھا کر کے جائے گا، تو ہم اپنی زندگی کے اندر اس کو لانے کی کوشش کریں۔ دوسرا، مخالف جنس کی محبت کو دل میں بسانا۔ بھائی یہ جو خاتون تھی، اس کا شوہر تھا عزیز مصر تھا، اس نے یوسف علیہ السلام کی محبت کو کیوں دل میں بسایا؟ تو کسی مرد کا کسی عورت کو جو اس کی بیوی نہیں ہے، یا کسی عورت کو کسی مرد کا جو اس کا شوہر نہیں ہے، اس کی محبت کو بسانا، یہ بھی یہاں سے پتہ چلا کہ ایک برے لوگوں کی یہ خصلت ہے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو محفوظ رکھے۔ آیت کو پھر سماعت فرمائے۔ اور شہر کی عورتیں کہنے لگیں کہ عزیز کی بیوی اپنے غلام کو اس کی طرف پھسلاتی ہے، اس کے دل میں یوسف کی محبت گھر کر گئی ہے، بے شک اسے کھلی گمراہی میں دیکھتے ہیں۔ تو ایک بات اور پتہ چلی کہ یہ گمراہی ہے، اس کو گمراہی کہا گیا۔ آیت نمبر 31، چنانچہ جب اس عورت نے ان کی پرمکر باتیں سنی، جب عزیز مصر کی بیوی تک یہ بات پہنچی کہ میرے تعلق سے مصر کی عورتیں اس طرح سے باتیں کر رہی ہیں، یا یوں کہیے کہ میری سہیلیاں اس طریقے سے باتیں کر رہی ہیں، اس طریقے سے ٹانٹ مار رہی ہیں مجھے، تو جس بیماری کا شکار یہ خود تھی، اس بیماری میں دوسروں کو ملوث کرنے کے لیے اس نے دعوت دے دی کہ آؤ اب میں بتاتی ہوں کہ میں غلط ہوں یا نہیں ہوں۔ تو چنانچہ جب اس عورت نے ان کی پرمکر باتیں سنی، تو اس نے ان کے طرف پیغام بھیجا، ان عورتوں کی طرف پیغام بھیجا، اور ان کے لیے مسندیں تیار کی، یعنی بیٹھنے کی اونچی جگہ جس میں آرام کی سہولیت کی ساری چیزیں مہیا ہو، ایسی مسندوں پہ اس کو جس میں گاؤ تکیہ وغیرہ ہوتی ہے، اچھی بچھائی ہوتی ہے، اس طریقے سے بٹھا لی، اور اس نے ان میں سے ہر ایک عورت کو چھری دے دی، یعنی کھانا وانا کھلانے کے بعد فروٹ کو کھانے کا وہاں پر انتظام تھا یا رواج تھا۔ تو یہ آج سے تقریباً 4000 سال پرانی بات کہ کٹی پارٹی ہو رہی ہے، کہ ساری عورتوں کو بلا کر کے اور کھانا پینا کھلانے کے بعد، اور ایک دو روایتیں آتی ہیں کہ ایک بڑا سا پھل ہوتا تھا تو سب مل کر کے اس کو کاٹ کاٹ کر کے کھاتے تھے، وہ اس کو راؤنڈ کرتے رہتے تھے اس پھل کو، اور دوسری روایت کے مطابق کہ سب کے ہاتھ میں پھل دے کر کے اور ساتھ میں چھری بھی دی تھی، اور اس نے ان میں سے ہر ایک عورت کو ایک چھری دی، پھر یوسف سے کہا کہ اس کے سامنے سے نکلو۔ اب یوسف علیہ السلام کو اپنی مالکن کا آرڈر ہے، تو یوسف علیہ السلام وہاں سے نکلے۔ اس سے یہ پتہ چلا کہ مالک کے جائز آرڈر کو، جو شریعت کے خلاف نہیں تھا، اس کو تو یوسف علیہ السلام نے مان لیا کہ یہ کہہ رہی ہے یہاں سے نکلو، اس میں اللہ رب العزت کی نافرمانی نہیں ہو رہی۔ ہاں اگر یہ کوئی ایسا کام کہے جس میں میرا رب ناراض ہوگا تو مجھے اس کی بات نہیں ماننا ہے، بھلی یہ مالک ہے تو کیا ہوا۔ تو یوسف علیہ السلام کو آرڈر ملا اور وہاں سے آپ سامنے سے گزرے، پھر جب انہوں نے اسے دیکھا تو انہوں نے اس کی شان کو بڑا خیال کیا، ان کے رعب کو دیکھ کر کے، ان کی شان کو دیکھ کر کے ایک بڑا خیال کیا، اور اپنے ہاتھ کاٹ لیے اور بولی حاشا للہ، اللہ کی پناہ، یہ بشر نہیں ہے، یہ تو نہایت معزز فرشتہ ہے، یہ بشر نہیں ہے، یہ تو نہایت معزز فرشتہ ہے۔ اس بات میں اس آیت سے کئی باتیں پتہ چلی۔ نمبر 1، انہوں نے یوسف علیہ السلام کو کا حسن بھی دیکھا اور آپ کا اخلاق بھی، آپ کا کیریکٹر بھی دیکھا۔ یہاں پر مردوں کو ایک بہت بڑی نصیحت کہ خواتین کے اندر اللہ رب العزت نے وہ صلاحیت رکھی ہے، جیسا کہ یہاں پہ ہم نے دیکھا کہ یوسف علیہ السلام سامنے سے نکل گئے اور واپس لوٹ گئے، اتنا ہی دیکھ کر کے وہ یوسف علیہ السلام کے حسن کو بھی دیکھ لیا، اور آپ کے اخلاق کو بھی دیکھ لیا، آپ کے کیریکٹر کو بھی دیکھ لیا کہ اس کی نظریں کیسی ہیں، یعنی عورتیں مرد کی چال ڈھال سے، نقل و حرکت سے جان لیتی ہے کہ اس کا کیریکٹر کیسا ہے، یہ انسان کیسا ہے، اس کی نظروں سے، اس کی چال سے سمجھ جاتی، اس کی بات سے سمجھ جاتی ہیں، اور جو بری ہوتی ہیں تو پھر اس کی باتوں میں آنا شروع کر دیتی ہیں، لیکن جو اپنی عظمت کی حفاظت کرنا چاہتی ہیں تو وہ ایسے مرد کو سمجھ کر کے وہاں سے ہٹ جاتی۔ ایک اور بات پتہ چلی
کہ وہ کہتی ہے اللہ کی پناہ، یہ کوئی فرشتہ ہی ہے۔ تو انسان کی یہ فطرت رہی ہے کہ اگر کوئی خوبصورت چیز دیکھتا ہے یا خوبصورت صفت انسان کو دیکھتا ہے تو فرشتہ کہتا ہے، اور جب کسی بدصورت چیز کو دیکھتا ہے اور بد اخلاق کو دیکھتا ہے تو شیطان کہتا ہے۔ انسان نے شیطان کو نہیں دیکھا نا، انسان فرشتے کو دیکھا ہے، فرشتے کو تو دیکھا ہی نہیں، لیکن اس کے بعد بھی اچھی چیز کے لیے وہ فرشتہ گمان کرتا ہے کہ ہاں یہ تو فرشتہ صفت انسان۔ ایک قول یہ بھی ہے کہ کچھ مفسرین نے یہ بھی لکھا ہے کہ اصل بات یہ ہے کہ انہوں نے ایک زبان ہو کر کے، یعنی یہ ساری عورتوں نے ایک زبان ہو کر کے یوسف علیہ السلام کو گناہ کا راستہ دکھاتے ہوئے مشورہ دیا کہ تم ان کی بات مان لو، اس طریقے کا مشورہ دیا، لیکن آپ ثابت قدم رہے تو انہوں نے اپنے ہاتھوں کو کاٹا کہ بات مان لو ہماری، ورنہ ہمارے اس خون کا الزام بھی تمہارے اوپر آئے گا۔ تو اس طرح کی حرکت آج بھی آپ لوگ دیکھتے ہیں کہ ہاتھ کاٹ کر کے منوایا جا رہا ہے، زبردستی کر کے۔ تو بہرحال ایک رائے یہ بھی تھی۔ تو انہوں نے اللہ کی پناہ سے، تو جب انہوں نے دیکھا کہ اس کے باوجود بھی کہ ہم اپنے ہاتھ کاٹ رہے ہیں اور اس کے باوجود بھی یہ اپنے عزم اور ارادے کے اوپر، اپنی پاک دامنی کے اوپر اٹکے ہوئے ہیں، رکے ہوئے ہیں، تو وہ کہتی ہیں یہ تو کوئی فرشتہ ہی ہے، اس سے تو ہمارے اتنے چالوں سے بھی کوئی فرق نہیں پڑتا۔ بہرحال جو بھی تھا، یوسف علیہ السلام ان کی اس بات سے بالکل بھی مائل نہیں ہوئے، اور انہوں نے اپنے ہاتھوں کو جب زخمی کر لیا، اور عزیز مصر کی بیوی کو یہی ثابت کرنا تھا کہ تم مجھے جو لعنت اور ملامت کر رہے ہو کہ غلام ہو کر کے میں اس کے اوپر مر رہی ہوں یا اس کے اوپر فدا ہو گئی ہوں، تو دیکھو یہ شخص کیسا ہے، یہ ہے ہی اس لائق کہ تم بھی اگر اس کو دیکھو گی تو تمہارا یہی حال ہوگا۔ اور ہوا یہی کہ ان لوگوں نے بھی اپنی حالت کو اسی طرح کر لی۔ تو عزیز مصر کی بیوی کہتی ہیں آیت نمبر 32، اور اس نے کہا یہی تو ہے وہ شخص جس کے بارے میں تم مجھے ملامت کرتی، یہ ہے وہ شخص، دیکھ لو، یعنی میں ملامت کیے جانے کے قابل نہیں ہوں یا مجھے ملامت نہیں کرنا چاہیے۔ کیا یہ بات صحیح ہے؟ یہ بات بالکل غلط ہے کہ کوئی اگر خوبصورت ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ محرم ہو یا نہ محرم ہو، اسے شوہر ہو یا نہ ہو، اسے اس طریقے کا اس کو آفر دیا جائے۔ اور ساتھ میں یہ بھی کہتی ہیں کہ یوسف بھی غلط نہیں ہے، یوسف علیہ السلام کی پاک دامنی کو بیان کر رہی ہے، جیسے کہ آپس میں سب ایک مجاز لوگ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں تو سب راز کی بات اوپن کرتے ہیں، تو اس طریقے سے اندر کی باتیں پوری اوپن کر رہی ہے۔ کیا کہتی ہیں؟ اس نے کہا یہی تو ہے وہ شخص جس کے بارے میں تم مجھے ملامت کرتی تھی، اور البتہ تحقیق میں نے ہی اسے اس کے جی سے فسلایا تھا۔ اب حقیقت انہوں نے بتا دیا کہ میں نے ہی اس کو اپنے اس کے جی سے فسلایا تھا، مطلب میں نے ہی ایسی ایسی حرکتیں کی تھیں کہ یہ مجھ پر مائل ہو جائے۔ بہت غور کرنے والی بات ہے کہ ہم بھی اپنے آپ کو بار بار چیک کریں، اور اللہ رب العزت کی خوب پناہ مانگیں کہ اللہ تو ہی بچا سکتا ہے ہمیں، اپنے نفس کے حوالے ایک لمحے کے لیے بھی ہمیں اپنے نفس کے حوالے نہ کر، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ تو البتہ تحقیق میں نے ہی اسے اس کے جی سے پھسلایا تھا، لیکن اس نے خود کو بچا لیا، یہ ہے اس کا حسن۔ اس کی روح یعنی باطل اور ظاہر دونوں اتنا پاک ہے کہ میں نے ہر ممکن کوشش کر لیا، لیکن اس نے اپنے آپ کو جو ہے۔ یوسف علیہ السلام کے حسن کے تعلق سے جب نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم معراج تشریف لے گئے تو اس حدیث میں مذکور ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یوسف علیہ السلام کے پاس سے جب میرا گزر ہوا تو آپ نے یوسف علیہ السلام کو دیکھا اور فرمایا کہ یوسف کے پاس سے میرا گزر ہوا تو دیکھا کہ آپ کو آدھا حسن دیا گیا ہے۔ مسلم شریف حدیث نمبر 162، آدھا حسن دیا۔ مفسرین اس کے تعلق سے فرماتے ہیں کہ آدھے حسن سے مراد آدم علیہ السلام کی آدھی خوبصورتی دی گئی۔ آدم علیہ السلام بہت خوبصورت تھے کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھ سے آدم علیہ السلام کو بنایا، جیسے قرآن کے اندر ایک مقام پہ اللہ نے فرمایا کہ اے ابلیس تو نے اسے سجدہ نہ کیا جس نے میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے بنایا۔ تو آدم علیہ السلام بے انتہا خوبصورت تھے، جن کی خوبصورتی کے ساتھ مرد حضرات جو جنت میں جانے والے ہیں انہیں آدم علیہ السلام کا ہی قد دیا جائے گا، انہی کی طرح صحت دی جائے گی آدم علیہ السلام کی طرح، اور آدم علیہ السلام کی طرح خوبصورتی دی۔ اسی طریقے سے آپ کی مشابہت حضرت حوا علیہ السلام تھی، حوا علیہ السلام بھی دوسری عورتوں کے بنسبت بہت خوبصورت تھی، اور حوا علیہ السلام کی مشابہت جس طرح ابراہیم علیہ السلام کی مشابہت میں سب سے زیادہ سارا علیہ السلام تھی۔ تو یہ لوگ بہت ہی خوبصورت لوگ تھے جنہیں اللہ رب العزت نے دنیا کے اندر پہنچایا، اور اسی خوبصورتی کے ساتھ جنتی جنت کے اندر داخل کیے جائیں، اللہ ہم سب کو ان میں شامل فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ آیت نمبر 32 سے ایک بار دیکھیں، اور اس نے کہا یہی تو ہے وہ شخص جس کے بارے میں
تم مجھے ملامت کرتی تھی، یعنی برا بھلا کہتی تھی، لان تان کرتی تھی، اور البتہ تحقیق میں نے ہی اسے اس کے جی سے پھسلایا تھا، یعنی یوسف علیہ السلام کی پاک دامنی خود بیان کر، لیکن اس نے خود کو بچا لیا، اور اگر اس نے وہ نہ کیا جو میں اس کو حکم دیتی ہوں تو اسے ضرور قید کیا جائے گا، اور یقیناً وہ بے عزت ہونے والوں میں سے ہو جائے. بڑی دھمکی. اور کتنے کیسے مرحلے پہ آ کر کے حضرت یوسف علیہ السلام کھڑے ہیں کہ ایک طرف پوری دنیا اپنے عیش و آرام کے ساتھ، دولت اور شہرت کے ساتھ، خوبصورتی کے ساتھ، سب کچھ ایک طرف ہے، اور دوسرے طرف جیل ہے اور رسوائی ہے، بے عزتی ہے، لوگوں کی نفرتیں ہیں کہ میں اسے ذلیل کروا دوں گی، کہ اس نے مطلب اس کے اوپر الزام لگاؤں گی. تو ایک طرف الزام ہے، جیل ہے، کہ جوانی میں پورا جیل کے اندر گزارنا ہوگا، اور دوسرے طرف خوبصورت دنیا پوری خوبصورتی کے ساتھ، عیش و آرام کے ساتھ. لیکن یوسف علیہ السلام یہ جانتے تھے کہ ان ساری عیش و آرام کے ساتھ ایک چیز اور ہے، اور وہ ہے میرے رب کی ناراضگی. تو یوسف علیہ السلام نے اس بات کو قطعاً برداشت نہیں کیا یا پسند نہیں کیا کہ میں پوری دنیا کو قبول کر لوں، پوری دنیا کو حاصل کر لوں اور اپنے رب کو ناراض کر. بتائیں یہ کیسا مرحلہ ہوگا. ہم خود اپنے آپ کو اس جگہ پر رکھ کر کے دیکھیں کہ کتنا مشکل بات ہے. لیکن وہ شخص جو اللہ رب العزت کی جسے معرفت ہو، اللہ سے جس کو محبت ہو، اللہ کی پکڑ کو جو جانتا ہو، اس کے لیے کوئی مشکل نہیں، اس کے لیے اس کام میں لذت ہے. جب کوئی بندہ اللہ کی نافرمانی سے رکتا ہے تو اس میں اس کو لذت محسوس ہوتی. کوئی حرام چیز سامنے ہے اور وہ اس سے رک جاتا ہے اللہ رب العزت کی رضا کے لیے، تو اس کے اندر اللہ رب العزت اس کو سکون اور اطمینان عطا کرتا، اس کو لذت عطا فرماتا. تو اس دھمکی کا یوسف علیہ السلام کو کوئی اثر نہیں ہوا. یہاں پر یوسف علیہ السلام کی جو صفت پتہ چلی، یا کامیاب لوگوں کی جو صفت جو ہمیں نصیحت ملی، کہ جن سے مخالف کے فسلانے کی کوشش سے ہم کو بچنا ہے. مرد کئی طریقے سے بات کریں گے، کئی طریقے سے فسلانے کی کوشش کریں گے. کھڑے ہوئے راستے میں تو ایسا لگے گا کہ دیکھو میرے لیے یہ دھوپ میں کھڑے ہوئے، کبھی بیٹھ کر کے انتظار ہی کر رہے ہیں، اور جیسی بات کرنے کا موقع ملا تو تعریف ہی تعریف، وعدے اور قسمیں اور اس قسم کی اور بھی بہت سی چیزیں، جھوٹ کا سہارا لے کر کے اور دھوکے کا سہارا لے کر کے کہ میں تو ایسا کر دوں گا اور ویسا کر دوں گا اور یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. آپ دیکھیں اس قسم کی باتوں میں جو بھی الجھا ہے، اور الجھنے کے بعد جب اس نے اپنی زندگی کو برباد کر لیا، یعنی اسے اپنا لائف پارٹنر بنا لیا، اور اس کے بعد اس کی کیا حالت ہوتی. اکثر آپ دیکھیں گے کہ اس قسم کے معاملے میں آ کر کے جو اپنی ازدواجی زندگی کو استوار کرتا ہے، یعنی اپنی نکاح وغیرہ کرتا ہے یا شادی کرتا ہے، تو اس کی کیا حالت ہوتی. نکاح کے دوسرے دن سے اس کو سمجھ میں آنے لگتا ہے کہ یہ سب جھوٹ تھا، یہ جھوٹی باتوں کے تحت مجھے جو ہے الجھایا گیا تھا، پھنسایا گیا تھا، اور بس وہیں سے لڑائی جھگڑے، اور پھر جہاں پر بھی ہم شریعت کے خلاف جائیں گے بس تباہیاں وہاں سے شروع ہو جائیں گی. بظاہر شیطان ہمیں بہت خوشنما کر کے، خوبصورت بنا کر کے ہمارے سامنے لاتا ہے. یہ شیطان نے وعدہ کیا اللہ رب العزت سے کہ خوبصورت بنا کر کے دنیا کو ان کے سامنے لے کر. اس وقت نہیں سمجھ میں آتا جب اس کے جال میں پھنستا ہے شیطان کے، لیکن بعد میں سمجھ میں آتا ہے کہ اب کیا کروں، اب نہ نکل سکتے ہیں اور اب کیسے کریں. اور آج کے دور میں تو آپ دیکھیں کتنا مشکل ہے نکلنا بھی، بس اللہ ہی رب العزت جسے بچائے. اور ایک اور بات پتہ چلی کہ ناکام لوگ برائی کی طرف بلاتے ہیں، برائی کی دعوت جو ہے یہ اللہ کے نافرمان لوگ دیتے ہیں اس طریقے کے ہتھ کنڈے اپنا کر. آیت نمبر 33، یوسف علیہ السلام نے کہا، اے میرے رب، مجھے قید خانہ اس سے زیادہ پسند ہے جس کے طرف وہ عورتیں مجھے بلاتی ہیں. اب یہاں سے ایک اور بات پتہ چلی کہ یہ صرف ایک عورت نہیں، اب عورتیں ہو چکی، سب کے طرف سے آفر ہے. اور یوسف علیہ السلام وہاں ڈر رہے ہیں کہ اللہ تو مجھے بچا لے، اگر تو نے نہ بچایا تو میں جاہلوں میں سے ہو جاؤں گا، میں تباہ ہو جاؤں گا. اللہ ڈر رہے ہیں کہ میرے سے کہیں اللہ کی نافرمانی نہ ہو جائے، اللہ سے دعا کر رہے ہیں. کہا یوسف علیہ السلام نے، اے میرے رب، مجھے قید خانہ اس سے بہتر، یعنی یہ دنیا، رنگین دنیا مجھے مل جائے، یہ عورتیں مجھے مل جائے، اس سے بہتر میں یہ سمجھتا ہوں کہ میں اپنی پوری جوانی جیل میں کاٹ دوں. بتائیں کس قدر محبت ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ، یہ ہے محبت کہ میں اپنے رب کو ناراض نہیں کر سکتا اور میں اللہ کی پکڑ سے بچ بھی نہیں سکتا. دونوں چیز، اللہ کی پکڑ سے بچ بھی نہیں سکتا، تو اللہ تو مجھے بچا لے، اور اگر تو نے ان کا مکر مجھ سے دور نہ کیا تو میں ان کے طرف مائل ہو جاؤں گا. اللہ، یوسف علیہ السلام جیسی ہستی اپنے آپ کو بڑا نہیں سمجھ رہے، یعنی اوور کانفیڈنس جیسے آج کل ہم لوگوں کو ہو جاتا ہے کہ نہیں میں تو بچ جاؤں. ہم کوئی گناہ سے نہیں بچ سکتے، نہ کوئی نیکی کا کام کر سکتے، مگر اللہ رب العزت کے فضل سے، اللہ چاہے گا تو ہی ہم بچ سکتے.
تو یوسف علیہ السلام نے کہا اگر تو نے ان کا مکر یعنی ان کی جو چال بازیاں ہیں اور ان کے جو گمراہ کرنے کے جو بھی ہتھ کنڈے ہیں ہم اپنے اوپر لے کر کے ان ساری چیزوں کو سمجھے کہ جس جس طریقے سے یہ ہم لوگ کو پھسلاتے ہیں بہلاتے ہیں اور گمراہ کرتے ہیں اللہ کی نافرمانی کے لیے اکساتے ہیں اور اگر تو نے ان کا مکر مجھ سے دور نہ کیا تو میں ان کے طرف مائل ہو جاؤں اور میں جاہلوں میں سے ہو جاؤں گا۔ اس آیت کی تفسیر میں تفسیر ابن کثیر صفحہ نمبر 356 کے اندر فرماتے ہیں یعنی اگر تو نے مجھے میری نفس کے سپرد کر دیا یعنی میرے نفس کے حوالے تو نے مجھے اگر چھوڑ دیا تو مجھے برائی سے بچنے کی قدرت نہیں ہے اللہ، کیونکہ میں تو تیری طاقت و قدرت اور توفیق و عنایت کے بغیر کسی نفع و نقصان کا مالک نہیں، اس لیے مجھ سے میری مدد فرما، اس لیے میں تجھ سے تیری مدد چاہتا ہوں اور تیری ذات گرامی پر بھروسہ رکھتا ہوں، لہٰذا تو مجھے میری نفس کے سپرد نہ کر، لہٰذا تو مجھے میری نفس کے سپرد، میں جاہلوں میں سے ہو جاؤں گا۔ یعنی علم ہونے کے بعد جب بندہ اللہ کی نافرمانی کرتا ہے یہی جہالت ہے۔ عالم اور جاہل کا بھی فرق یہی ہے، عالم وہ جو علم کے اوپر عمل کرے، اور جس کے پاس علم ہے اور عمل نہیں وہ جاہل ہے، اور جس کے پاس علم ہی نہیں ہے وہ ان پڑھ ہے۔ آیت نمبر 34، آیت نمبر 33 سے ہم نے کیا سیکھا؟ اللہ تعالیٰ ہی دشمنوں کی چالوں سے بچاتا ہے۔ یہ ہمیں پتہ چلا کہ یوسف علیہ السلام جان گئے کہ اس سے بچانے والی ذات تو صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ ہے، میں اپنی نفس کو بھی کنٹرول نہیں کر سکتا اگر اللہ رب العزت کی مدد نہ ہو۔ یعنی کوشش بھی کر رہے ہیں پورا جو ہے نا بچنے کے لیے، ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو سمجھا رہے ہیں کہ تم اپنے شوہر کے ساتھ ایسا کرتی ہو جس نے ساری کچھ نعمتیں دی ہے، یا میں ایسا کروں جس نے مجھے پناہ دیا ہے، مجھے عزت سے رکھا ہے، میں اس گھر میں آ کر کے غلام کی حیثیت سے تھا لیکن بیٹے کی حیثیت سے مجھے پال پوس کر کے بڑا کیا، میں اس کے ساتھ ایسا کروں؟ تم اس کے ساتھ ایسا کرنا چاہتی ہو جس نے تمہیں عزت دیا ہے، تمہیں نام دیا ہے، تمہیں شہرت دیا ہے، تمہیں ہر کچھ نعمتیں دی ہیں، پہلے سمجھا کر کے دیکھ رہے ہیں، نہیں سمجھ رہی ہیں، زبردستی کر رہے ہیں، بھاگ رہے ہیں وہاں سے، تو ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں، وہ یہ نہیں سمجھ رہے ہیں۔ یہاں پہ شیطان ایک بہت بڑی چال چلتا ہے کہ اس کا دل ٹوٹ جائے گا، اس کو برا لگ جائے۔ ایک طرف مخلوق ہے، دوسری طرف خالق ہے، ایک طرف یہ مرد ہے یا یہ عورت ہے اور دوسری طرف رب ہے۔ کس کو ناراض کرنا ہے؟ اس رب کو ناراض کرنا ہے جس نے ہمیں ہر نعمتوں سے نوازا، جس نے ہمیں انسان بنایا، جس نے ہمیں پیدا کیا، جس نے ہمیں ہر نعمتیں دیا، اس کو ناراض کرنا ہے، جس کی پکڑ سے کوئی بچا نہیں سکتا۔ تو ایک حربہ یہ بھی ہوتا ہے شیطان کہ اس کا دل ٹوٹ جائے گا، برا لگ جائے گا، فلا ہو جائے گا، تو اللہ تعالیٰ ہی دشمنوں کی چالوں سے بچاتا ہے۔ دوسرا، رب سے پاک دامنی کے لیے دعا کرنا چاہیے، اللہ رب العزت سے پاک دامنی کے لیے دعا کرنا چاہیے، اس میں اوور کانفیڈنس بھی نہیں ہونا ہے اور نہ ہی اپنے نفس کے حوالے اپنے آپ کو کرنا ہے، کوشش بھی کرنا ہے اور دعا بھی کرنا ہے۔ تیسرا، جان بوجھ کر کے اللہ کی نافرمانی کرنا یہ جہالت۔ آیت نمبر 34، چنانچہ اس کے رب نے اس کی دعا قبول کی۔ سبحان اللہ، یوسف علیہ السلام کی دعا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قبول، پھر اس نے اس سے ان عورتوں کا مکر دور کر دیا۔ اللہ رب العزت نے ان عورتوں کا مکر یوسف علیہ السلام سے دور کر دیا، بے شک وہی خوب سننے والا اور خوب جاننے والا۔ کوشش کیے، دعا کیے، اور یہ دونوں چیز اللہ رب العزت نے ذریعہ بنایا کہ بندے کو بچا لیا۔ صرف کوئی دعا کرے اور کوشش نہ کرے، اس کا مطلب وہ دھوکہ دے رہا ہے اپنے آپ کو کہ وہ صرف دعا کر رہا ہے اور کوشش نہیں کر رہا۔ اس آیت میں ہم نے کیا سیکھا کہ اللہ سبحانہ وتعالی خوب سننے والا اور خوب جاننے والا ہے، یعنی مومن کے لیے ہتھیار ہے دعا۔ شیطان چاروں طرف سے لگا ہوا ہے، کبھی دولت کی شکل میں آئے گا، کبھی اولاد کی شکل میں آئے گا، کبھی رشتہ داروں کی شکل میں آئے گا، کبھی کسی کی شکل میں آئے گا، اور اللہ کی نافرمانی کروائے۔ تو ہم جہاں کوشش کریں وہاں پر اس ہتھیار کا بھی استعمال کریں جو مومن کے لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مومن کا ہتھیار دعا ہے۔ دوسرا، یوسف علیہ السلام نے بے حیائی کے کام کو نہایت سختی کے ساتھ رد کیا۔ تو ہمیں سختی ضرور برتنی پڑے گی، سختی بتانی ہوگی، اگر ہم نے سختی نہیں بتایا اور لحاظ کیا بس شیطان یہی سے لے کر کے جائے۔ تیسرا، یوسف علیہ السلام کا یہ قول کہ اس بدکاری سے جیل جانا بہتر ہے، یعنی آپ نے اس خوشگوار زندگی سے زیادہ بہتر جیل سمجھا، کیونکہ اس خوشگوار زندگی کے ساتھ اللہ کی نافرمانی ہے اور اس جیل کے اندر اللہ رب العزت کی خوشنودی ہے کہ اس گناہ سے میں بچی۔ بے حیائی سے بچنے کا یہ بہت اونچا مقام ہے کہ جمال و کمال سے بھرپور کسی خاتون کو صرف اللہ رب العزت کی ناراضگی سے بچنے کے لیے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے وہاں سے ہٹ جانا، یہ ایسا بڑا عمل ہے، ایسا عظیم عمل ہے کہ کل حشر کے میدان میں تو ہم سب کو حاضر ہونا ہے، اور یہ خبر
سارے انبیاء علیہ السلام نے دی، ساری آسمانی کتابوں نے یہ خبر دی کہ یہ دنیا کی زندگی سب کچھ نہیں ہے، تمہیں مر کر کے اپنے رب کے سامنے حاضر ہونا ہے، اور ساری مخلوق حشر کے میدان میں حاضر ہوگی، اور اس دن جس رب نے سورج کے لیے یہ طے کیا ہے کہ اس قدر دوری پہ ہوگا کہ نہ وہ ہم سے زیادہ دور ہے نہ زیادہ قریب ہے، ذرا سا بھی قریب آ جائے تو ہم جی نہیں سکتے، اور تھوڑا دور ہو جائے تو ہم ٹھنڈ میں مر جائیں گے، وہی رب طے کرے گا کہ ایک میل پر سورج ہوگا۔ اب آپ سوچیں جب ایک میل پہ سورج آ جائے گا تو کیا حالت ہوگی انسان، موت بھی وہاں پر نہیں ہے، اور سب ایسا تنگ میدان کے اندر سب لوگ مل کر کے کھڑے ہوئے ہوں گے، اور سب ایک دوسرے کو پہچان رہے ہوں گے، جو یہاں پر جتنا قریب ہے حشر کے میدان میں بھی اتنا ہی قریب ہوگا، تو دنیا میں جو لوگ ہماری عزت کرتے ہیں وہ بھی ہوں گے، اور ایک دو دن نہیں 50,000 سال کا یہ دن ہے، اس دن ہے جب ہم کھڑے ہوں گے اور ایک میل پر سورج ہوگا، کس قدر گرمی ہوگی کہ لوگ اس سے پسینے سے اپنی ٹخنوں تک، اپنی ایڑیوں تک، جیسے جیسے گناہ ہے اس گناہ میں ڈوب رہے ہوں گے۔ کس نے فرمایا؟ صادق اور امین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ دنیا کے اعتبار سے جو کچھ بھی باتیں آپ نے فرمائی، قیامت کی پیشنگوئی کے تعلق سے ہو یا دنیا کے اندر رونما ہونے والی جو حالات اور حادثات ہوں، وہ سارے کے سارے جو سچ نکلے، اسی نبی نے ایک خبر یہ بھی دی کہ تم حشر کے میدان میں حاضر ہوگے اور ایک میل پر سورج، وہاں پر صرف ایک ہی سایہ ہوگا، اور وہ ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا سایہ، اور وہ سایہ جس کو نصیب ہو گیا اسی کو راحت اور سکون نصیب ہوگا، اور ان سائے کے نیچے کون لوگ ہوں گے؟ وہ 7 لوگ ہوں گے، جن میں سے ایک وہ شخص بھی ہے جسے کوئی عورت بلائے، یا عورت کے لیے اگر کہیں تو مرد بلائے اور وہ اللہ کے ڈر سے رک جائے۔ یہ 7 خوش نصیب کو لوگ کون ہیں؟ سماعت فرمائے، جو امام بخاری نے اور مسلم نے دونوں نے، یعنی صحیحین میں یہ روایت ہے، سیدہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 7 قسم کے لوگ ایسے ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ اس دن اپنے سائے تلے جگہ دے گا جس دن اس کے سائے کے سوا کوئی سایہ نہ ہوگا۔ اللہ، اس کے سائے کے سوا کوئی سایہ نہ ہوگا۔ پہلا شخص عادل بادشاہ۔ یہاں پر غور کرنے والی بات ایک یہ بھی ہے کہ حشر کے میدان میں تو ہر قسم کے لوگ ہیں، نماز پڑھنے والے ہیں، روزہ رکھنے والے ہیں، حج کرنے والے ہیں، زکات دینے والے ہیں، فلاں برائی سے رک جانے والے ہیں، لیکن سب سے پہلے جس کا ذکر کیا گیا ہے وہ عادل بادشاہ۔ تو پتہ یہ چلا کہ عدل اللہ رب العزت کو کس قدر پسند، عدل کرنا کتنا پسند، کہ سب سے پہلے اس سائے کے نیچے جس کا نام رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس نیکی کا لیا ہے وہ نیکی ہے عدل کرنا۔ اللہ ہم سب کو عدل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اپنے گھر کے اندر، بچوں کے اندر، رشتہ داروں کے اندر، پڑوسی کے ساتھ، اور ہر کسی جس سے بھی ہمارے معاملات ہوتے ہیں، سب کے ساتھ عدل یعنی انصاف کرنے کی اللہ ہم کو توفیق دے، آمین۔ دوسرا، وہ جوان جس نے اپنی جوانی اللہ کی عبادت میں گزار دی۔ جوانی کی عبادت اللہ سبحانہ تعالیٰ کو بہت پسند۔ حشر کے میدان میں رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 5 سوال ہو، اللہ کی قسم کوئی شخص اپنے قدموں کو نہیں ہلا سکتا جب تک ان سوالوں کا جواب نہ دے۔ پہلا سوال کہ عمر کہاں گزاری، دوسرا سوال جوانی کہاں گزاری، کیونکہ عمر کے اندر یہ وقت اللہ رب العزت کو بہت پسند ہے، کیونکہ یہی اصل میں آزمائش کا وقت ہے کہ ہم نے صحت دے دی، طاقت دے دی، جوانی دے دی، خوبصورتی دے دی، اور اب احکام و مسائل دے دیے، تو اس میں یہ بندہ اسے پسند کرتا ہے اپنی طاقت، اپنی خوبصورتی اور اپنی دولت کے رعب میں آ کر کے اللہ کی نافرمانی کرتا ہے، یا جوانی کے اندر پوری طاقت مل جانے کے باوجود بھی اللہ رب العزت کی۔ تو یہ دوسرا شخص ہے جس نے اپنی جوانی کی حفاظت فرمائی۔ تیسرا، وہ شخص جس کے دل مسجد کے ساتھ اٹکا ہوا رہے، یعنی ایک نماز کے بعد دوسرے نماز کا انتظار ہے، ایک اذان ہو تو دوسرے اذان کا اسے انتظار ہو اور مسجد کی طرف اس کا دل اٹکا ہوا۔ چوتھا، وہ دو شخص جو آپس میں محض اللہ کی محبت رکھتے ہوئے اس سے ملتے اور اس سے جدا ہوتے، یعنی وہ دو شخص جو صرف دنیا کا کوئی مفاد نہیں ہے، کہ دنیا کی عزت کی چاہ ہے یا دولت کی چاہ ہے یا کوئی رشتہ داری ہے، کچھ نہیں ہے دنیا کا کوئی مفاد، وہ آپس میں ملتے اور جدا ہوتے ہیں، کیوں؟ اللہ رب العزت کی رضا کے لیے، کہ اس سے مل کر کے کچھ دین کی بات پتہ چلے گی، اس سے مل کر کے اس کے ساتھ کوئی دین کا کام ہو جائے گا، اللہ کی رضا کی کوئی بات ہو جائے گی، اللہ کا ذکر ہو جائے گا، اللہ رب العزت کے دین کو سیکھ لیں گے، جان لیں گے، صرف اس نیت سے ایک دوسرے سے ملتے ہیں اور جدا ہو جاتے ہیں۔ اتنا بڑا عمل ہے، اتنا بڑا، اللہ کی خوشنودی کے لیے جدا ہوتے ہیں، ملتے ہیں، اور کوئی شخص ایسے شخص سے ملے جس سے مل کر کے اللہ کی نافرمانی ہو، اللہ کی نافرمانیوں کی باتیں ہوں، اللہ کی نافرمانی سیکھنے کو ملے، یا اس کے ساتھ مجبور ہو جائے کرنے کے لیے، یہ سنگت، اس سنگت کا یہاں پر ذکر ہے۔
کہ یہ سنگت اللہ کی رضا کے لیے اختیار کر. پانچواں شخص وہ شخص جو صدقہ دیتا ہے اور اسے اس قدر پوشیدہ رکھتا ہے, اس قدر چھپا کر کے دیتا ہے کہ دائیں ہاتھ سے خرچ کرتا ہے تو بائیں ہاتھ کو پتہ نہ چلے. یعنی یہ سمجھانے کے لیے آپ نے بات کہی کہ اس قدر پوشیدہ طور پر کہ ایک ہاتھ سے دے رہا ہے تو دوسرے ہاتھ کو پتہ نہیں. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ایک ہاتھ کو جیب میں رکھ کر کے اور دوسرے ہاتھ سے لوگوں کو دکھا کر کے اور بول کے اور بتا کر کے دیکھو میں دے رہا ہوں, یہ مطلب نہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ اپنے آپ سے بھی وہ چھپا رہا ہے, اپنے بیوی, اپنے بچوں, اپنے دوسرے رشتہ داروں سے بھی وہ چھپا کر کے اور ایسا خفیہ طور پر اللہ کے راستے میں خرچ کر رہا ہے کہ میرا رب اس چیز کو پسند کرتا ہے کہ میں خالص خالص صرف اس کی رضا کے لیے, اس کو دکھانے کے لیے. چھٹواں وہ شخص جسے کوئی جاؤ و منصب والی اور صاحب حسن و جمال عورت اپنے طرف مائل کرے, اپنے طرف بلائے. دیکھیں مائل کس طرح کرتی ہیں, بلاتی کس طرح, جو میں نے الگ الگ چیزیں بتائی کپڑے کے ذریعے سے, میک اپ کے ذریعے سے اور بھی دوسری چیزوں پر بلائے, اور وہ کہہ دے کہ اللہ سے ڈرتا ہوں, اللہ سے ڈرتا ہوں, اور وہاں سے بھاگ جائے. یا اگر عورت ہے تو مرد سے اس طریقے سے وہ ہٹ جائے. وہ شخص جس نے, اور ساتواں شخص ہے وہ شخص جس نے تنہائی میں اللہ کو یاد کیا اور اس کی آنکھیں اشکبار ہو گئی. اللہ رب العزت کو تنہائی میں یاد کیا, تو اس سے ایک بات یہ بھی پتہ چلی کہ اللہ کو تنہائی کی عبادت پسند, کہ میرا بندہ صرف پوری دنیا سے چھپ کر کے اور میری بات کسی کو پتہ نہیں, سب سے وہ چھپا کر کے اور اللہ, اور پھر اس تنہائی کے اندر, دیکھیں ایسے تنہائی میں آنکھوں سے آنسو نکلنا بہت مشکل ہے, اسی کے نکل سکتے ہیں جو واقعی اللہ رب العزت کو جانتا ہے اور اللہ رب العزت سے محبت ہے اور اپنے گناہوں کا جس کو صحیح میں احساس ہے, وہ تنہائی میں بیٹھ کر کے اور اللہ رب العزت کے سامنے اشکبار ہوتا رہتا ہے. تو یہ شخص بھی ہے جو یہ سات لوگ خوش نصیب ہیں جو اللہ کے سائے کے نیچے جنہیں جگہ نصیب ہوگی. بخاری شریف حدیث نمبر 660 اور مسلم شریف حدیث نمبر 1031. مرد اور عورت کے گمراہ کرنے کے تعلق سے چند حدیثیں اور سماعت فرمائیں. سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کے اس وصف کو بیان کرتے ہوئے عورتوں سے فرمایا, یعنی عورتوں کی کچھ خاص باتوں کو یا ان کا جو وصف ہے, ان کی جو صفت ہے یا کوالٹی ہے, اس کے تعلق سے عورتوں سے خطاب کیا. تو رسول اللہ عورتوں سے خطاب کرتے ہیں, میں نے تم سے زیادہ ناقص عقل, یعنی جس کے عقل میں نقص ہو, کمی ہو, ناقص عقل, اور ناقص دین ہونے کے باوجود, ناقص عقل بھی ہے اور ناقص دین بھی ہے, اس کے باوجود کسی عقل مند شخص کی عقل کو گم کر دینے والا کسی اور کو نہیں دیکھا. مطلب عقلور شخص کی عقل کو تم گم کر دیتی ہو اس کے باوجود, کہ جبکہ دین بھی ناقص ہے اور عقل بھی ناقص ہے, اس کے باوجود بھی ایک عقل مند شخص کی عقل کو تم گم کر دے. مسند احمد حدیث نمبر 5342, 5342. تو اگر اس کو صحیح وے میں استعمال کر لیں تو یہ خاندانوں کو تبدیل کر دیتی. جب دین ایک مرد تک پہنچتا ہے تو اسے چوکھٹ تک جاتا ہے گھر کے, اور جب کسی خاتون تک پہنچ جاتا ہے تو نسلوں تک پہنچتا ہے. آپ دیکھیں گے کہ اکثر لوگ یہی کہتے ہیں کہ ہم نے اپنے دادی سے سنا تھا, ہم نے اپنے نانی سے سنا تھا, ہم نے اپنی امی سے سنا تھا. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ بچہ فطرت پہ پیدا ہوتا ہے, اس کے والدین, اس کے ماں باپ اسے یہودی, نصرانی یا مجوسی بنا. تو اگر والدین صحیح ہوں تو نسلیں جو ہیں وہ سدھر جاتی ہیں, اور اگر ان کے ہی اندر غلطی اگر آ جائے تو پھر یہ اچھے اچھے انسان کو بھی تباہ کر دیں گے. ایک اور حدیث, سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تم میں سے کوئی شخص کسی عورت کے ساتھ خلوت میں نہ رہے, مطلب تنہائی میں نہ رہے سوائے محرم کے, یعنی ایک مرد اور ایک عورت کسی کمرے کے اندر تنہائی میں نہ رہے, ہاں اگر کوئی محرم ہے بیچ میں تو پھر وہ رہ سکتا ہے. بخاری شریف حدیث نمبر 5233. یعنی حرام کے طرف جانے کے دروازے کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بند کر دیا. کیوں ایسا, کیوں نہیں بیٹھنے دیا؟ ایک اور حدیث دیکھتے ہیں, سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جب بھی کوئی شخص کسی اجنبی عورت سے خلوت میں, یعنی اکیلے میں, اکیلا پن اختیار کرتا ہے تو ان کے ساتھ تیسرا شیطان ہوتا. جب یہ اکیلے میں دو ہوتے ہیں تو تیسرا ان کے ساتھ شیطان ہوتا ہے. ترمذی شریف حدیث نمبر 2165 اور مسند احمد حدیث نمبر 175. ابن حبان نے بھی اس کو روایت کیا. تو اس سے پتہ چلا کہ شیطان وہاں پر نئے نئے آئیڈیے دیتا ہے کہ ایسی بات کرو, ایسا تھوڑا سا, اور نئی نئی چیزیں اکساتا ہے اور برائی کی طرف مائل کرتا ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب دو بیٹھتے ہیں تو تیسرا شیطان ہوتا ہے اور اس کے مکر و فریب سے. ایک اور حدیث دیکھ لیں پھر میں اس پہ بات کو اپنے ختم کروں گا, وقت ہو گیا. سیدنا
اسمہ بن زید زید رضی اللہ عنہ بیان کرتی ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں نے اپنے بعد مردوں کے لیے کوئی فتنہ ایسا نہیں چھوڑا جو عورتوں کے فتنوں سے زیادہ زبرست، مطلب عورتوں کے فتنے سے زیادہ سخت ہو۔ فتنے سے مراد آزمائش، بچے بھی آزمائش فتنہ ہے، دولت بھی فتنہ ہے، اگر اس کو صحیح طریقے سے استعمال نہیں کیے جیسے شریعت نے بتائی ہے اس طریقے سے نہیں کیے تو یہ ہمارے لیے فتنہ ہے۔ اگر عورت محرم ہے، بیوی بھی ہے اور اس کے حقوق ادا نہیں کیے تو پھر فتنہ ہو گیا، اور اگر بیوی نہیں ہے، غیر محرم ہے اور اس کے ساتھ اگر غلط سلوک کیے تو بھی فتنہ ہو گیا۔ تو یہ ایک فتنہ ہے، یعنی آزمائش ہے، اور اللہ رب العزت نے ہمیں آزمائش کے لیے دنیا میں بھیجا ہے، تو ہمیں شریعت کا پاس و لحاظ رکھتے ہوئے، خواتین کے حقوق کو سمجھتے ہوئے اور ان کے حق کو سمجھتے ہوئے اور ان کے ساتھ اللہ رب العزت ہمیں سلوک کرنے کا توفیق عطا فرمائے۔ یہ بخاری شریف کی حدیث ہے، حدیث نمبر 5096۔ آخری آیت سماعت کر لیں، یہ رکوع ختم ہو جائے گا۔ آیت نمبر 35، پھر نشانیاں دیکھ لینے کے بعد ان لوگوں کو یہی سوجھا کہ وہ اس یعنی یوسف کو کچھ عرصے تک بہرحال قید رکھے۔ اب جب عزیز مصر نے اور مصر کے جو دوسرے سرداران تھے، دوسرے اثر و رسوخ رکھنے والے لوگ تھے، انہوں نے دیکھا کہ یہ صرف عزیز مصر کی ہی بیوی نہیں، یہ تو ہمارے ہاں کی بھی اور دوسری عورتیں بھی جو ہے بیماری میں ملوث ہو گئی ہیں، اب کیا کریں، اب کوئی راستہ اور کوئی چارہ نظر میں نہیں آتا۔ اور یوسف علیہ السلام کی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دعا بھی قبول فرمائی اور پھر آپ کو جیل کے اندر پہنچا دیا۔ لیکن یہ جیل آپ کے لیے کتنی نعمتوں سے بھری ہوئی تھی، انشاءاللہ تعالیٰ کل اس کے تعلق سے ہم لوگ پڑھیں گے۔ آج کی کلاس میں ہمیں کیا نصیحتیں ملیں یا ہم کیا سوچ کر کے آج کی کلاس سے اٹھتے ہیں؟ پہلا، کیا میں نے جن سے مخالف کے دل کو پھسلانے کی کوشش سے خود بچنے اور دوسروں کو بچانے کا ارادہ کیا ہے؟ مطلب آج کی کلاس سن کر کے، کیا میں نے مخالف جنس، یعنی بہنیں ہیں تو بھائی مردوں کے لیے اور بھائی ہیں تو عورتوں کے لیے، کیا ہم نے یہ سوچا ہے کہ ہم ان کو پھسلانے کا کام اب نہیں کریں گے اور جو کر رہے ہیں ان کو روکیں گے؟ دوسرا، کیا میں نے رب سے پاک دامنی کی دعا کرتے رہنے کا ارادہ کر لیا ہے؟ کیا میں نے اللہ رب العزت سے یہ ارادہ کر لیا ہے اس کلاس کو سننے کے بعد کہ اللہ تو مجھے پاک دامن رکھ، کہ میں اس کی دعا بھی کروں گا اور بچنے کی بھی کوشش کروں گا؟ تیسرا، کیا میں نے جنس مخالف کی محبت کو دل میں بسانے کی کراہیت کو سمجھنے، اس کا شعور حاصل کرنے کے بارے میں سوچ لیا ہے کہ مخالف جنس کی محبت میں اپنے اندر نہیں آنے دوں گا اگر وہ میرے اس رشتے میں ملوث نہیں ہے تو، یعنی بیوی نہیں ہے تو؟ کیا میں نے برائی کی دعوت دینے کی حقیقت کو سمجھنے کا ارادہ کر لیا؟ برائی کی دعوت دینے کی حقیقت کو سمجھنے کا ارادہ کیا کہ برائی کی دعوت دینا مطلب کیا ہے، کس کس طریقے سے برائی کی دعوت دی جاتی ہے؟ آخر میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا ہے کہ خالق مالک، جو کچھ بھی ہم نے پڑھا اسے ہمیں مزید غور و فکر کرنے کی توفیق عطا فرما، جب تک ہمیں زندہ رکھ، ایمان، اخلاص اور عمل صالح کے ساتھ ہمیں زندہ رکھ۔ آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔